السلام علیکم ایوری ون، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیوز جو ہے وہ آج کی ڈیٹس کے ریلیٹڈ ہے، آج کے دن سے ریلیٹڈ ہے، آج کی تاریخ سے ریلیٹڈ ہے کہ یہ جو 2022 کا سال ہے اس میں آج 22واں دن آیا ہے جی فروری کا۔ فروری کی 22 ڈیٹ کو دوسرا منتھ ہے جی فروری کا، اور سال ہے جی 2022۔ یہ دن آپ کو زندگی میں دوبارہ کبھی دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ تو آئی ول ٹیل یو اباؤٹ ٹو ڈے ڈیٹ 22/2/2022۔ دس ڈیٹ ناٹ کمنگ، کانٹ کمنگ اگین ان یور فیوچر، ان یور لائف، سو پلیز ریمبر مین سائڈ یور مائنڈ، دس ڈیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ اینڈ یو آر لکی بیکاز یو سی دس ڈیٹ۔ کہ آپ کی زندگی میں دوبارہ ڈیٹ نہیں آئے گی، بیکاز مائی انگلش زبان از ویری ویری انٹرسٹنگ، پلیز فوکس آن دا مائنڈ۔ اوکے، بائے۔